السلام علیکم ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں ٹاپ سٹوری وتھ میرا نیف۔ ناظرین، غربت نے اس حد تک لوگوں کو مجبور کر دیا ہے، ایک چھوٹا سا بچہ سکول جانے کے بجائے بھیک مانگنے پر مجبور ہے۔ یہ ملک اور یہ مدینہ ریاست آپ کے سامنے ہے، ویڈیو دیکھیں، یہ بچہ عمران خان کو کیا کیا باتیں سنا رہا ہے۔ عمران خان، تو کرمر بالا دے اچھا تو مرند اچھا پیو اچھا کب گرایا پہلی پہ گاؤں گھر جا تریجی پہ گاؤں بھی اچھی بغیر واسطے گلتا تو یہ واسطے گلتا ہے سجا ٹبر والا واسطے گلتا عمران خان ٹبر وا وہ بھی تو پنڈا ہے عمران خان تو پنڈا بتائے بلوچ کی ارتھ نہیں بلوچ پنڈا تو نہیں ہوتا بلوچ پنڈا تو نہیں ہوتا بلوچ پنڈے نہ بلوچ پنڈے نہ غریب کم نہیں کرنا، غریب تھی گئے مزدوری کر، نہ خیرات نہ منگی کر، ٹھیک ہے مزدوری کر، مزدوری ڈال ویڈیو نہیں بڑھ دی، ویڈیو بڑھ دی نا خرچہ ہی سے عمران خان چھا کیا ملک کا ملک تباہ کر چھوڑ اچھا ایدھے بیک چھوڑو کدی ہے بیندائی تو عمران خان کا سانی آنے بیل ہاں عمران دا لند بیٹھا ہے عمران دا کم تلے والا کا کھڑا ہے لڑکی اچھا ہاں خبر بوجھا میں کم ہوئے مطلب نہ نہ عمران خان پیغام دے ایک پیغام عمران خان دا پنڈا ودا عمران خان شکر ہے پنڈا ودے شکر کیا ہے او ساڈے پیسے تو ہی دا پنڈا ودائی او دا بھرا ہی ہاں عمران دے تے بھرا کے او دا بھرا ہی تو اچھا بھرا ہوئے عمران دے تب دل لگا کھڑا ہاں ہوں والا کیا کرو عمران کو والا اچھا دور بیٹھا اٹھتے کو ڈیک سی ویڈیو تے اچھا بک کیت لیے بک خیرات نہ آتے اللہ خیر عمران خان کا اللہ تو ہدایت دے کرے